الذي خلق لكم ما في الارض جميعا. وہ اللہ ایسی ذات ہے جس نے تمہارے لیے زمین کی تمام چیزوں کو پیدا کیا. جو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے ہر شخص ولی نہیں ہوتا، لیکن جس سے اللہ رب العالمین محبت کرنے لگ جائے وہ در حقیقت ولی ہوتا ہے. دنیا میں اگر کوئی ہمیں ذرہ برابر فائدہ پہنچا دیتا ہے، کوئی ہماری مدد کر دیتا ہے، ہم اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں، ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہتے ہیں. تو وہ اللہ رب العالمین جس نے دنیا کی ساری چیزیں ہمارے لیے پیدا کی ہیں، کیا وہ ذات اس بات کی مستحق نہیں ہے کہ ہم سب سے زیادہ محبت اسی سے کریں؟ اللہ کے محبوب بندے، کون ہے وہ جس سے اللہ محبت کرتا ہے؟ صفات اور ان کی نشانیاں کیا ہیں؟ جانیے شیخ محمد حامد مدنی کے ساتھ ہر سنیچر رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے.